نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن الدین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں آج کا ٹاپک بہت ہی خاص ہے میں نے اس کے بارے میں تھوڑا سوچا تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں بہت ہی اچھی بات ہے تو آپ لوگوں سے شیئر کرنا بہت ضروری ہے وہ یہ کہ آج کل بہت زیادہ گناہ عام ہو گئے بے شک گناہ عام ہے ہر کوئی چھوٹے چھوٹے گناہ کو بھی گناہ نہیں سمجھ رہا جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹا سا جھوٹ بول دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تھوڑا سا تو ہے مذاق ہی تو ہے مذاق میں جھوٹ آج کل چھوٹے چھوٹے بچے بولتے ہیں مذاق میں جھوٹ تو یہ جھوٹ جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص پہ لعنت فرمائی جو کہ جھوٹ بولتا ہے اب آپ ایک جھوٹ بول رہے ہیں ٹھیک ہے اس کو آپ کو پکے ہو گئے آپ عادت بن گئی جھوٹ بولتے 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 اچانک آ گیا رمضان کا مہینہ پورے سال بعد اچانک میں نے کیوں ورڈ یوز کیا کہ اکثر لوگ جو بے شک غافل ہیں عبادت نہیں کرتے ان کے لیے تو اچانک رمضان آ جائے کیونکہ انہیں مہینوں کا ہی نہیں پتہ چلتا کہ کب آ رہا ہے رمضان کب نہیں جو مومن ہیں جو انتظار کرتے ہیں انہیں معلوم ہوتا ہے کہ آ گیا تو جب اچانک رمضان ان کے اوپر آ جاتا ہے اور وہ روزے بھی رکھتے ہیں لوگ گناہ چھوٹے چھوٹے میں نے جھوٹ صرف چھوٹا گناہ لیا ہے ویسے بڑے بڑے بھی گناہ ذہن میں آ رہے ہیں وہ میں آگے جو ہے آپ لوگوں سے شیئر کروں گی پہلے جھوٹ کو آپ کو سمجھانے کے لیے ایک بات میں کہنا چاہوں گی جھوٹ تو اب کیا ہے کہ آپ نے عادت بنا لی جھوٹ کی اچانک رمضان آ گیا تو اب آپ کی تو عادت بنی ہوئی اور آپ نے جھوٹ بول دیا ٹھیک ہے یا جھوٹ بولتے رہے پورا اب بات یہاں پر آتی ہے کہ رمضان میں شیطان جکڑ لیا جاتا ہے بے شک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے یہ حدیث جو ہے صحیح بخاری کی لیکن میں اس کا حوالہ بیان کرتی ہوں وہ فرماتے ہیں کہ آپ شیطان جو ہے اللہ تعالیٰ شیطان کو جکڑ لیا جاتا ہے پورے رمضان کے لیے اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں رحمتیں برستی ہیں اور مومنوں کے لیے لیلۃ القدر اتاری گئی اور لیلۃ القدر بے شک بہت افضل ہے اس میں قرآن پاک نازل ہو اس کے علاوہ 27ویں رات کو قرآن پاک نازل ہوا اور لیلۃ القدر جو ہے بہت ہی خاص اور اہم رات ہے کیونکہ پورے سال میں ایک ہی دفعہ آتی ہے تو یہ جو ہے کیا کہتے ہیں لیلۃ القدر کا مہینہ بھی کہلاتا ہے رمضان ہے اس بابرکت مہینے میں شیطان کو جکڑ لیا جاتا ہے بند کر دیا جاتا ہے اب جو شخص جھوٹ بول رہا ہے اسے یہ پوچھا جائے کہ تم جھوٹ کیوں بول رہے ہو شیطان تو جکڑ لیا گیا پھر یہ کون ہے کیونکہ اکثر جب لوگ گناہ کر رہے ہوتے ہیں نماز چھوڑ رہے ہوتے تو یہ نماز میں ان کے خیالات آ رہے ہوتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا شیطان برگلا رہا ہے کہہ رہا ہے شیطان کروا رہا ہے ٹھیک ہے میں جھوٹ تو بول رہا ہوں میں خود نہیں بولنا چاہ رہا پر یہ شیطان کروا رہا ہے میں گالی تو دے رہا ہوں پر یہ میں خود نہیں دے رہا یہ شیطان کروا رہا ہے یعنی کہ اپنے سارے گناہ شیطان پہ ڈال دیے تو اس سے جو ہے صاف واضح سمجھ آ رہی ہے کہ جب رمضان آ گیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ رمضان کے مہینے میں شیطان کو جکڑ لیا جاتا ہے تو بھائی اب کیوں جھوٹ بول رہے ہو تم اب کیوں گالی دے رہے ہو اب کیوں گناہ کر رہے ہو اب کیوں زنا کر رہے ہو اب تو شیطان نہیں ہے یعنی کہ آپ کی عادت بنی ہوئی ہے جھوٹ بولنے کی عادت جب آ جائے اللہ پاک نے جب خود فرما دیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے انہوں نے خود فرما دیا کہ شیطان نہیں ہے پھر جھوٹ کیوں بولا جا رہا ہے تو یہی وجہ ہے ہم نے اپنی نسوں میں اپنے خون میں گناہ کو بھر دیا تو میری آپ لوگوں سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے جو میری ویڈیو سن رہے ہیں اس کو آگے پھیلائیں تاکہ گناہ کو روکا جائے اور لوگوں کے ذہن سے یہ بات ختم کی جائے کہ جو ہم گناہ کر رہے ہیں وہ شیطان کروا رہا ہے میں مانتی ہوں شیطان کروا رہا ہے لیکن اس مہینے کی گارنٹی کون دے رہا ہے کون کہہ رہا ہے کہ اس مہینے جو ہے شیطان برقرار ہے شیطان تو ہے ہی نہیں ابھی تو اس وجہ سے اپنے گناہوں کو ایسا محسوس کریں کہ یہ گناہ ہے اگر آپ باتوں باتوں میں آپ نے جھوٹ بولا دیکھیں میں اس بات کو آپ کو اچھی طریقے سے کہہ رہی ہوں کہ جب انسان جھوٹ بولتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا گناہ کرتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ میں نے گناہ کیا اور ڈر بھی ہوتا ہے لیکن پھر بھی وہ کر رہا ہوتا ہے تو اپنے اس مہینے کے خاطر اس ایک مہینے کے اندر آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ جو آپ گناہ کر رہے ہیں اس پہ سوچ لیں کہ یہ شیطان نہیں کر رہا میں کر رہا ہوں بس اتنی سی بات ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوگی قرآن الدین چینل کو اجازت دیجیے اگر آپ چینل پہ نئے اور آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں اور آنے والی ویڈیوز چینل پہ موجود بہت ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ